तुलमुला गांव एक डिस्ट्रिक्ट गांधरबल में सबसे बड़ा गांव है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी की बुनियाद भी यही डाली गई है 10 साल पहले। इसकी बुनियाद यहाँ पर मंजूरी आ गई, टीम्स आ गए तो बुनियाद डाली गई। 10 साल के अंदर अगर हम देखें तो 1-2 बिल्डिंगें हैं वो प्लाईवुड के बनाए गए हैं, फैब्रिकेटेड शेडर्स से बनाए गए हैं, तो और ज़्यादा कुछ काम हुआ नहीं। जबकि यूनिवर्सिटी जम्मू यूनिवर्सिटी का काम इसके बाद में शुरू हो गया। कुजा वो यूनिवर्सिटी कब तैयार होगी, अच्छी तरह से चलती है। जो है जिनके हाथों में ये यूनिवर्सिटी है, साफ नज़र आ रहा है वो इसको बर्बादी की तरफ लेना चाहते हैं। वो ये नहीं चाहते कि यूनिवर्सिटी यहाँ ये कायम हो जाए। सबसे बड़ा वजह यह है कि यूनिवर्सिटी आमतौर पर हम कश्मीर में भी यूनिवर्सिटी है, 2 यूनिवर्सिटियाँ यहाँ है, तो इसके लिए उसूल यही है कि यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर बच्चे को हर एक सहूलियत होनी चाहिए। यानी दफ्तर में काम हो दफ्तर वहीं होना चाहिए, हॉस्टल में रहना हो तो हॉस्टल वहीं होना चाहिए, क्लास लेना हो तो क्लास वहीं होना चाहिए। सब कुछ A to Z जिन चीज़ की ज़रूरत है वही होनी चाहिए। अरबाब इख्तियारात जो हैं उन्होंने अपने रिश्तेदारों के मकान किराया पर ले लिए, बहुत बड़े बड़े किराया का रकम बहुत बड़ा मुकर्रर कर दिया, इस तरह उनको बेनिफिट देने के लिए। जब लोगों ने आहुजारी की ये क्या हो रहा है, शोर मचाया, तो फिर उसमें चेंज आ गई। तो क्लासेस ले रहे हैं कुछ, उसके लिए इन्होंने यहाँ चिनार बाग था गांधरबल में, बहुत हसीन बाग था, महाराजा हरी सिंह के वक्त से बहुत मशहूर था वो बाग। वहाँ वो चिनार काटे और ये छोटे छोटे शेड बना रहे हैं। पूछा गया ये क्या हो रहा है, ये आरजी शेड है। ठीक है, अगर आरजी शेड है, यहाँ 6000 कनाल ज़मीन है तो वहीं बनाओ, मगर समझ में नहीं आता है वो क्यों इस वक्त उसको वहाँ बनाते हैं। तो इस तरह से इस यूनिवर्सिटी को इन्होंने कई हिस्सों में तकसीम किया है। चलती तो नहीं है अभी, अब क्लास कुछ 1-2 क्लास यहाँ लगते हैं इस वक्त, तो वहाँ जो बच्चे वगैरह आते हैं उनको भी तकलीफ़ होती है। तो लगता है कि वाइस चांसलर साहब की नीयत साफ नहीं है, वो उसको और कुछ चाहते हैं। शायद अब कुछ जितनी मुँह उतनी बातें भी। बहुत से यहाँ दानिश्वर जिस गांधरबल में रहते हैं, उनमें से अक्सर उनका ख्याल ये है कि शायद इसको कुछ पॉलिटिकल पुश भी होगा, जो इस यूनिवर्सिटी को गांधरबल से उठाकर और कहीं लेना चाहते हैं। इसलिए मुंतखब किया था कि यहाँ तो एक एयरपोर्ट नज़दीक पड़ता था, दूसरी बात नेशनल हाईवे भी नज़दीक पड़ता था, और एक लैंड का ह्यूज चंक यहाँ अवेलेबल था। तो एक खुशी की लहर दौड़ गई थी यहाँ के आसपास इलाके में कि यहाँ अब एक तालीम का बहुत बड़ा मरकज़ शुरू होने वाला है, बहुत तमीर तरक्की हो सकती है, ख़ासकर बच्चों के कैरियर का बेहतर मुस्तकबिल हो सकता है। तो लेकिन जब इन्होंने अथॉरिटीज़ यहाँ मुकर्रर की हैं, इससे मुझे ख़ासकर वाइस चांसलर साहब, दीगर अथॉरिटीज़, तो उन्होंने काम बिल्कुल सुस्त रफ्तारी से शुरू किया है। यहाँ तक कि आज 2021 है, तो आप देख सकते हैं कि क्या तमीर हुए हैं। तो फकत यही सुनाया गया है कि यहाँ दलदल वाली लैंड है, इस पर तमीरात खड़ा नहीं हो सकते हैं। हैरानी की बात है कि ये अथॉरिटियाँ ऐसी बात करते हैं जिसकी कोई बुनियादी नहीं है, जबकि समुंदर से बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स खड़े किए जाते हैं। आप देख सकते हैं दुनिया भर में किस तरह बड़े बड़े 100 के बराबर 100 मंजिला इमारतें खड़ी किए गए हैं।
اور یہاں اپنے گاؤں کی بات اگر کریں جہاں یہ کہتے ہیں دلدل والی زمین ہے، یہاں ہمارا ایک سکول ہے پاس میں، گرلز ہائر سیکنڈری سکول، تو وہ دلدل میں سے ہی کھڑا کیا گیا ہے. اگر وہ یہ کہتے ہیں دلدل والی زمین ہے، وہ اسی زمین پر کھڑا کیا گیا ہے. اب دیکھیے کتنا بڑا ہیوج اسٹرکچر ہے وہ. تو آج تک میرے خیال میں قریب 30 سال ہوئے ہوں گے اس کو یا زیادہ ہی. اس کا کوئی پرابلم نہیں ہوا ہے، کوئی ڈیفیکٹ نہیں اس کا ہوا ہے. اور دوسری ایک عمارت وہاں ہے مندر کے پاس بالکل قریب میں، وہ 4 منزلہ ہے، بہت بڑا ہیوج اسٹرکچر ہے. تو اس کا بھی کوئی عکس نہیں ہوا آج تک، اس کا کوئی پرابلم نہیں ہوا ہے. تو سمجھ میں نہیں آتا ہے یہ کیا کہتے ہیں کہ یہاں تو دلدل والی زمین ہے. فقط ہمارے وی سی صاحب یہی رٹ لگاتے ہیں یہاں دلدل والی زمین ہے، یہاں دلدل والی زمین ہے. اچھا اگر یہی مان لیا جائے کہ یہ دلدل والی زمین ہے تو ٹھیک ہے، آپ مت کیجئے یہ کیا نام ہارزنٹل لیول پر بلڈنگیں بنائیے، ورٹیکل میں مت بنائیے. تو نہ وہ بناتے ہیں نہ یہ بناتے ہیں، فقط سست رفتاری سے چلتے ہیں. تو اس طرح سے تھوڑی کام ہو سکے گا. آج 11 سال ہو گئے ہیں، تو 11 سال میں آپ دیکھ لیجئے پروگریس کیا ہے. حیرانی کی بات ہے. اچھا اس کے برعکس آپ دیکھ لیجئے جموں کی یونیورسٹی بھی اسی کے ساتھ شروع ہوئی ہے. وہاں کی ترقی دیکھ لیجئے، قریباً 90-95% وہ مکمل ہونے جا رہی ہیں. وہاں بہت سارے کورسز چل رہے ہیں اچھی طرح سے. حالانکہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں یہاں بھی کورسز چل رہے ہیں، لیکن وہ نام نہاد کورسز ہیں. کورسز تو چل رہے ہیں، مختلف کیمپس انہوں نے رکھے ہیں. کوئی گرین کیمپس ہے، کوئی ننر کیمپس ہے. کہیں لڑکے پریشان ہیں، نہ کہیں ان کو کچھ اکوموڈیشن ہے ملنے کے لیے، وہ پھرتے رہتے ہیں بیچارے ڈھیروں کے لیے. تو کلاس کہاں، ان کے ڈیرے کہاں. تو یہ چیز ہے. تو اس کے لیے ہم یہی اتھارٹی سے گزارش کرتے ہیں کہ کچھ مناسب قدم اٹھائیں اس بارے میں. اگر انہوں نے ڈیسیژن لیا ہے کہ یہاں سینٹرل یونیورسٹی قائم کرنی ہے تو ٹھوس بنیادوں پر کام چلایا جائے، اس کو کر لیجئے. میرے خیال میں سینٹرل گورنمنٹ اس کے پاس کوئی فنڈز کی پرابلم نہیں ہے. فنڈز ہے ان کے پاس، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اتھارٹی سست ہے، یہاں کے لوکل اتھارٹیز، جو پتہ نہیں کس وجہ سے اس کو بننا نہیں دینا چاہتے ہیں. کیا مقصد ہے ان کا، یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے. یہاں پر کام بہت سست رفتاری سے چل رہا ہے. ہم یہاں کے لوکل رہنے والے ہیں، اور ہمیں سرکار سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اس سست رفتاری کو جلد از جلد دور کیا جائے، سینٹرل یونیورسٹی کو جلد از جلد تعمیر کیا جائے. اور یہاں پر 2009 سے اس کی کام شروع ہو گئی ہے. تب سے اب تک صرف 2-3 بلڈنگ بن گئے ہیں اور کوئی بلڈنگ نہیں بن رہی ہے. یہ ہے کہ یہاں کے جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ بتا رہے ہیں کہ یہاں کی زمین ٹھیک نہیں ہے. یہ وہ بہانے بنا رہے، اس یونیورسٹی کو دوسری جگہ منتقل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس یونیورسٹی کو دوسری جگہ، حالانکہ ہمارا زمین بھی گیا ہے 2009 میں. یہاں پر نیشنل سرکار نے جو یہ یونیورسٹی سینٹرل یونیورسٹی لائی ہے، سینٹر سے مانگ کے ہمارا زمین ختم ہو گیا. 7,700 کنال زمین ختم ہو گیا، جو کہ اس پر آبپاشی کا زیادہ تر حصہ منحصر تھا. اس کے علاوہ یہاں پر جو خشک زمین تھا اس میں سفیدے بیت کے پودے لگائے جاتے تھے، اس سے لوگوں کے روزگار چلتے تھے. اب کے بعد کچھ بھی نہیں چل رہا ہے. اب ہمیں یہی امید تھی کہ ہمیں سینٹرل یونیورسٹی تعمیر کیا جائے اور یہاں کا روزگار شروع ہو جائے، لیکن کچھ بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. ہمیں LG صاحب سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ اس سست رفتاری کو دور کیا جائے.